बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में बात करेंगे कि नवाज़ शरीफ को फ़ौज के ख़िलाफ़ बगावत क्यों करना पड़ी। इस हवाले से आज की वीडियो में आपको आगाह करेंगे। आपको ये भी बताएंगे कि 3 जलसों के बाद कौन से 3 बड़े बहरान पैदा किए गए, इस हवाले से भी बात करेंगे। और आपको ये भी बताएंगे कि शाहीन सबाई साहब ने आज अपने कॉलम में कुछ अहम नुकात उठाए हैं, जिनके हवाले से आज की वीडियो में आपको आगाह करेंगे कि वो कौन से अहम नुकात हैं जिसके हवाले से अपोजिशन जमातें और जो हुकूमत मुखालिफ एक तहरीक जारी है, अपोजिशन जमातों की सबसे बड़ी नाकामी क्या है और किस तरीके से नवाज़ शरीफ और बाकी जमातें मिलकर जो एक एजेंडा सेट करने की कोशिश कर रही हैं, जिस तरीके से एक हुकूमत मुखालिफ तहरीक जारी है और उसकी नाकामी के हवाले से बातें की जा रही हैं। तो शाहीन सबाई साहब ने आज बड़े बेहतरीन अंदाज में, बड़े वाज़ेह अंदाज में और बड़े क्लियर अंदाज में अवाम को आम और सादा अल्फाज में समझाने की कोशिश की है कि नवाज़ शरीफ ने फ़ौज के ख़िलाफ़ बगावत क्यों की है। इस हवाले से जो पहला पॉइंट शाहीन सबाई साहब अपने कॉलम में लिखते हैं, वो ये कहते हैं कि शरीफ ख़ानदान ने जब ये देखा कि तमाम पिछली गली के दरवाजे बंद हो चुके हैं और अब छुप छुप कर जो डीलें की जा रही थी, जो एक डील लेने की कोशिश की जा रही थी, उसका कोई फ़ायदा नज़र नहीं आ रहा और ना कोई डील मिलने को कोई इम्कान नज़र आ रहे हैं, तो फिर नवाज़ शरीफ ने और शरीफ ख़ानदान ने पटड़ी बदली है और उसके लिए उन्होंने सबसे जो आसान और बेहतरीन रास्ता नवाज़ शरीफ ने ढूंढा है और वो ये है कि वो दियारे गैर में बैठे हुए हैं, समंदर पार बैठे हुए हैं और वो लंदन में बैठकर अपने बच्चों के साथ और अपनी आलो औलाद के साथ बैठकर वो अपने आप को महफूज समझ रहे हैं, जिसके हवाले से अब उनके पास जो अब आखिरी हल ये है कि उनको जब NRO नहीं मिला, जब उनको डील नहीं मिली और जब पिछली गली के तमाम दरवाजे बंद हो चुके, तो फिर उन्होंने ये आसान हल ये निकाला है नवाज़ शरीफ ने कि उन्होंने फ़ौज के ख़िलाफ़ बगावत शुरू कर दी और फ़ौज के ख़िलाफ़ एक इल्ज़ाम तराशी और एक फ़ौज पर जो हमले किए जा रहे हैं वो आपको नज़र आ रहे हैं। इस हवाले से शाहीन सबाई साहब ये भी लिखते हैं कि नवाज़ शरीफ अब तमाम सुर्ख लाइनें अबूर कर चुके हैं और वापसी का कोई दरवाज़ा या जो कोई खिड़की है उन्होंने नहीं खोली और ना कोई रखने की कोशिश की है। तो उन्होंने पत्ते तमाम जो है वो शो करवा दिए हैं और नवाज़ शरीफ जो है वो तमाम लाइनें अबूर कर चुके हैं। इस हवाले से शाहीन सबाई साहब दूसरा जो पॉइंट उठाते हैं अपने कॉलम में, वो ये कहते हैं कि नवाज़ शरीफ की और मरीम नवाज़ की जो एक हिकमत अमली नज़र आ रही है, जो एक बयानिया नज़र आ रही है, इस बयानी की वजह से सबसे ज़्यादा जो लोग मुश्किल में हैं वो मुस्लिम लीग नून के लोग मुश्किल में हैं, अपनी पार्टी के लोग मुश्किल में हैं। ना तो वो खुलकर नवाज़ शरीफ के बयानी की तायीद कर सकते हैं, ना नवाज़ शरीफ के बयानी की मुखालफत कर सकते हैं। तो नवाज़ शरीफ की जो तकरीरें नज़र आ रही हैं, जो नवाज़ शरीफ का एक एजेंडा नज़र आ रहा है, तो सबसे ज़्यादा जो मुश्किल में है वो मुस्लिम लीग नून के लोग हैं और मुस्लिम लीग नून के रहनुमा हैं, जो ना तो खुलकर नवाज़ शरीफ के साथ खड़े होने को तैयार हैं, ना वो पाक फ़ौज या बाकी इदारों के साथ खड़े होने को तैयार हैं और वो कशमकश का शिकार हैं। साथ ही वो लिखते हैं कि खबरें तो ये भी आ रही हैं कि वो अरस्तु और वो जो आइंस्टाइन जो हैं मुस्लिम लीग नून में जो एक नेल्सन मंडेला बनने की कोशिश करते हैं, वो एक जानिब तो उन्हीं लोगों से मिलने की कोशिश कर रहे हैं, उन्हीं लोगों से डील लेने की कोशिश कर रहे हैं और उन्हीं लोगों से वो NRO लेने की कोशिश कर रहे हैं और उन्हीं लोगों के मिन्नतें तरले कर रहे हैं जिनसे जो नवाज़ शरीफ हैं, पार्टी के जो कायद हैं, वो नाराज़ हैं और वो उन लोगों के ख़िलाफ़ गालियाँ और कुछ ऐसी चीज़ें अपने जलसों में कर रहे हैं जो कि पार्टी को बहुत ज़्यादा मुश्किल और परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। तो शाहीन सबाई इस हवाले से लिखते हैं अपने कॉलम में कि नून लीग के वो अरस्तु और पार्टी के आइंस्टाइन उन्हीं लोगों से मिलने की कोशिश कर रहे हैं जिनको उनके कैद गालियाँ दे रहे हैं। साथ ही वो ये कहते हैं कि पिछले चंद हफ्तों में से सब जमातों ने, अपोजिशन जमातों ने मिलकर ये जोर लगा लिया, जो 11 जमातें अपोजिशन की आपको नज़र आ रही हैं PDM में, और उसमें से जो 3 बड़ी सियासी जमातें हैं, मुस्लिम लीग नून, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मौलाना फजल रहमान, इन सब लोगों ने मिलकर जोर लगाया मगर नतीजा सिफर निकला और 11 जमातों ने मिलकर ये कोशिश की कि किसी न किसी तरीके से फ़ौज पर और एस्टेब्लिशमेंट पर दबाव डाला जाए और फिर NRO लिया जाए, इस हुकूमत को घर भेजने के लिए उनके साथ मामला तय किए जाएँ। और इन जमातों को ये अच्छी तरह अंदाज़ा है कि बाकी लोगों पर तो हम दबाव डाल सकते हैं लेकिन इमरान खान पर हम दबाव नहीं डाल सकते, क्योंकि इमरान खान जो है उनको पता है कि जो एक प्रेशर में खेलना कैसे है। इमरान खान को ये भी पता है कि किस तरीके से दबाव में प्ले करना है। तो अपोजिशन जमातें ये जानती हैं कि इमरान खान क्योंकि फ़ाइटर हैं, तो इस हवाले से उन पर दबाव नहीं डाला जा सकता। तो जो एक दरवाज़ा है वो दरवाज़ा है फ़ौज और एस्टेब्लिशमेंट पर, तो इस हवाले से उन्होंने उन पर दबाव डालना शुरू किया। लेकिन अपोजिशन जमातों के कोई चीज़ काम नहीं, क्योंकि जो नवाज़ शरीफ ने बयानिया इख्तियार किया, जिस तरीके से नवाज़ शरीफ ने
پاکستان کے چیف آف آرمی سٹاف پر حملے کیے، جس طریقے سے DGISI پر حملے کیے، تو اس کی وجہ سے مسلم لیگ نون کو اور باقی اپوزیشن جماعتوں کے کچھ ہاتھ نہیں آیا، اور جو ایک کوشش کی جا رہی تھی، جو ایک چال چلنے کے حوالے سے جو اپوزیشن جماعتیں ایک کھیل کھیلنے کی کوشش کر رہے تھے، تو اس میں وہ ناکام نظر آئے۔ ساتھ ہی سعید شبیر صاحب اپنے کالم میں یہ بھی لکھتے ہیں کہ نواز شریف نے بلوچستان کے جلسے میں جو تقریر کی اور جو فوج کو انہوں نے گالیاں دیں، اور اس حوالے سے انہوں نے جو اپنی ایک ساکھ بچی ہوئی تھی تھوڑی بہت، اور کسی نہ کسی حوالے سے واپسی کا کوئی دروازہ تھا، تو نواز شریف نے وہ تمام تر چیزیں جو ہیں وہ اپنی انگلیاں کاٹ کر انہوں نے بلوچستان کے جلسے میں خطاب کیا۔ اور اب یہ کچھ چیزیں یہ بھی سامنے آ رہی ہیں اس حوالے سے، یہ شہین صبائی صاحب یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ اب صورتحال یہ ہے کہ نواز شریف کی آنے والے جلسوں میں ہو سکتا ہے کہ تقریریں نہ ہوں، میڈیا پہلے پابندی لگا چکا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ اب یہ صورتحال ہے کہ نواز شریف کی جو تقریر ہے وہ آنے والے جلسوں میں نہ ہو۔ تو اس حوالے سے اگر نواز شریف کی تقریر نہیں ہوتی تو پھر اس کے ساتھ ساتھ اپوزیشن جماعتوں کو ایک شدید ترین دھچکا لگے گا۔ بلاول زرداری پہلے بھی دور جا رہے ہیں ایسا، اس کے ساتھ ساتھ مریم نواز کی جو صورتحال ہے اس کے بیانیے کے ساتھ پارٹی خود کھڑا ہونے کو تیار نہیں ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں کہ مسلم لیگ نون کی پارٹی کے اندر جو پارٹی اجلاس ہوتے ہیں ان میں بھی ایک رد عمل سامنے آ رہا ہے کہ جس طریقے سے مریم نواز اور نواز شریف اس مسلم لیگ نون کو لے کر چلنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور تمام تر جو لوگ ہیں وہ اب شہباز شریف سے خفیہ ملاقاتیں بھی کر رہے ہیں۔ شہباز شریف نیب حوالات میں وہاں پر متحرک بھی ہیں، اور ایک جو ملاقاتوں کا سلسلہ وہ بھی جاری ہے۔ تو اس حوالے سے اب شہین صبائی صاحب یہ کہتے ہیں کہ اگلے جلسے جو اپوزیشن جماعتوں کے ہو رہے ہیں ان میں اب امید یہ کی جا رہی ہے، جو خبریں یہ آ رہی ہیں کہ نواز شریف کی تقریر نہ ہو۔ ساتھ ہی وہ یہ لکھتے ہیں کہ 3 جلسوں کے بعد 3 بڑے بحران پیدا کرنے کی کوشش کی گئی۔ اس حوالے سے آپ نے دیکھا کہ جو پہلا بحران پیدا کرنے کی کوشش کی گئی تھی وہ یہ تھی کہ پاکستان کی حکومت اور اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مل کر حکومت اور اسٹیبلشمنٹ کو اور فوج کو آپس میں اور اداروں کو آپس میں لڑوانے کے حوالے سے حکومت نے یہ اپوزیشن جماعتوں نے حکومت کے خلاف یہ چال چلی، اور انہوں نے ایک فوج کے خلاف بیانیہ سیٹ کیا، فوج پر دباؤ ڈالنے کی کوشش کی، خفیہ ملاقاتیں بھی کی، لیکن یہ جو ایک حکومت اور فوج کے درمیان جو ایک لڑائی کا جو پلان تھا، جو منصوبہ تھا، وہ ایک بحران پیدا کرنے کی تو کوشش کی گئی مگر اس میں کامیابی نہیں ملی۔ ساتھ ہی وہ کہتے ہیں کہ جو سندھ میں ایک واقعہ پیش آیا، جس طریقے سے کیپٹن صفدر نے جا کر مزار قید پر ہلڑ بازی کی اور اس کے بعد ان پر مقدمہ درج ہوا، سندھ پولیس نے ان کو گرفتار کیا، لیکن سارا ملبہ جو ہے وہ وفاق پر ڈالنے کی کوشش کی گئی اور اس کے ساتھ ساتھ فوج پر ڈالنے کی کوشش کی گئی۔ لیکن جب بلاول زرداری نے چیف آف آرمی سٹاف جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب سے یہ اپیل کی کہ اس سارے مسئلے کو آپ حل کریں اور اس کے حوالے سے جو تحقیقات کروائیں، تو جب تحقیقات کا آغاز ہوا اور چیف آف آرمی سٹاف نے اپنے کور کمانڈر کراچی سے تحقیقات کروانے کا انہوں نے حکم جاری کیا، تو اس کے بعد پھر مریم نواز کو یہ تکلیف ہوئی اور مریم نواز اب چیخ رہی ہیں، چلا رہی ہیں کہ یہ جو تحقیقات ہو رہی ہیں یہ فوج کیوں کروا رہی ہے، کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ جو بحران پیدا کرنے کی کوشش کی گئی تھی اس میں بھی اپوزیشن جماعتیں ناکام ہوئی ہیں، اور مریم نواز کو اس چیز کا اندازہ ہے کہ یہ جو سارا کھیل کھیلا گیا ہے، اب اگر فوج اس کی تحقیقات کر رہی ہیں تو اس میں بہت سارے پردہ نشینوں کے نام آئیں گے۔ ساتھ انہوں نے کہا کہ جو ایک فوج مخالف ایک مہم جاری ہے، جس طریقے سے بلوچستان میں کھیل کھیلنے کی کوشش کی گئی، ریاست مخالف نعرہ لگایا گیا اور اس کے ساتھ ساتھ خفیہ ملاقاتیں بھی کی جا رہی ہیں، NRO لینے کی بھی کوشش کی جا رہی ہے، تو یہ بھی ایک مسلم لیگ نون کی اور ان اپوزیشن جماعتوں کی ایک ناکامی ہوئی ہے کہ ریاست مخالف نعرہ لگانے کے باوجود بھی اس بیانیے کو اتنی پروموشن نہیں ملی، اتنا اس بیانیے کو جو ایک عوام کی جو ایک دلچسپی ہے اس میں نظر نہیں آئی، تو یہ بھی ایک جو بحران پیدا کرنے کی کوشش کی جا رہی تھی اس میں بھی ان کی ناکامی ہوئی ہے۔ ساتھ وہ کہتے ہیں کہ اب صورتحال یہ ہے کہ بلاول جو ہیں وہ بھی اپوزیشن جماعتوں سے دور ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ آپ نے دیکھا کہ وہ کوئٹہ کے جلسے میں نہیں گئے، وہ گلگت بلتستان چلے گئے، وہاں پر بھی انہوں نے جو ایک بلاول زرداری کی جو شروع سے ایک دلچسپی نظر آ رہی تھی وہ بھی نظر نہیں آ رہی۔ ساتھ ہی شہین صبائی صاحب یہ کہتے ہیں کہ عوام جو ہے وہ عمران خان کی جانب دیکھ رہی ہے کہ مہنگائی جو ہے اس کے حوالے سے عمران خان کوشش کر رہے ہیں کہ اس مہنگائی کا خاتمہ ہو، لیکن ساتھ ساتھ اب نواز شریف جو ہیں وہ بھارت کی جانب دیکھ رہے ہیں اور بھارت کو یہ یقین دلوانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ میں آپ کے ساتھ کھڑا ہوں اور آپ پاکستان کی میڈیا پر، پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ پر آپ دباؤ ڈالیں، اور اس حوالے سے نواز شریف جو ہیں وہ دیکھ رہے ہیں بھارت کی جانب کہ وہ میڈیا پر دباؤ ڈالے، تو اس حوالے سے یہ
یہ تین چیزیں جو ہیں یہ ساتھ ساتھ چل رہی ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ وہ آخر پر شہین صباحی صاحب یہ بھی دعویٰ کرتے ہیں اپنے کالم میں کہ عمران خان سینٹ کے انتخابات جو آنے جا رہے ہیں 2021 میں مارچ میں، وہ عمران خان جیت جائیں گے، اور جب عمران خان سینٹ کے انتخابات جیتیں گے تو عمران خان ایک بہت زیادہ پاورفل ہوتے جائیں گے، اور اس حوالے سے جو پاکستان پیپلز پارٹی ہے وہ قبل از وقت جو ایک استعفوں کے حوالے سے بات کی جا رہی ہے، اس کے حوالے سے اب پاکستان پیپلز پارٹی راضی نہیں ہو پا رہی۔ بلاول زرداری یہ کہہ چکے ہیں کہ ہم اسمبلیوں سے استعفیٰ نہیں دیں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ شہین صباحی صاحب یہ بھی لکھتے ہیں اپنے کالم میں کہ اپوزیشن جماعتوں کا یہ دعویٰ کہ ہم استعفے دیں گے، لیکن یہ ممکن نہیں ہے کہ اپوزیشن جماعتیں 2.5 سال قبل اسمبلی سے استعفے دیں، تو یہ ایک عوام کو لولی پاپ دینے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ بہرحال آخر پر وہ کہتے ہیں کہ ایک قومی ڈائیلاگ کی ضرورت ہے، تمام اداروں کو مل کر ایک پاکستان کو اس بحران سے نکالنے کے حوالے سے ایک پیج پر اکٹھا ہونا ہوگا، اور ایک قومی ڈائیلاگ کے حوالے سے ایک جو ہے پولیسی ترتیب دینی پڑے گی، ادروائز یہ جو ہے مسائل پاکستان کے حل نہیں ہوں گے۔ اور اسی طریقے سے وہ عناصر جو پاکستان کو نقصان پہنچانا چاہتے ہیں، جو پاکستان کی کمزوریوں سے فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں، تو اس حوالے سے ان کو فائدہ ہوگا، اور جو اپوزیشن جماعتیں ہیں وہ عمران خان کی دشمنی میں اور پاک فوج کی دشمنی میں اس سے دشمن عناصر کو فائدہ پہنچا سکتی ہیں۔ بہرحال یہ تھی صورتحال کہ شہین صباحی صاحب نے آج جو ایک کالم لکھا ہے اس کے کچھ اہم نکات ہم نے آپ کے سامنے رکھے کہ نواز شریف اب بھارت کی جانب دیکھ رہے ہیں، عوام وزیر اعظم عمران خان کی جانب دیکھ رہی ہے، لیکن بلاول زرداری جو ہیں وہ ایسا اپوزیشن جماعتوں سے دور ہوتے جا رہے ہیں۔ اس کے حوالے سے جو بھی انفارمیشن ہوگی ہم آپ کو اس کے حوالے سے آگاہ کرتے رہیں گے۔ اللہ کریم آپ کا ہمیں ناصر ہو، مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔